السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل اردو کوڈر اردو کوڈر میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں دوستو آج ہم آسان اردو زبان میں مفت کوڈیں سیکھنے جا رہے ہیں آج ہمارا موضوع ہے ایچ ٹی ایم ایل کا تعارف جو کہ ایک کوڈنگ کی بنیادی زبان ہے آج ہم انشاءاللہ سکھنا سیکھنا شروع کریں گے دوستو میرا نام فاروق احمد ہے اور میرا عزم ہے کہ میں اپنی قوم کے جوانوں کو آسان اردو الفاظ میں ویب سائٹ کی کوڈنگ کرنا سکھا ہوں میرے جن دوستوں کو انگلش سے الرجی ہے انگلش صحیح طریقے سے نہیں آتی وہ آسانی سے آسا اپنی آسان اردو زبان میں کوڈنگ کرنا سیکھ سکیں دوستو میں یہ وضاحت کرنا لازمی سمجھتا ہوں کہ میں نے یہ قدم کیوں اٹھایا ہے دوستوں میں نے دیکھا ہے کہ آج ہم دنیا میں زلیل و رسوا ہو رہے ہیں ہمارے اردو بولنے والے جو لوگ ہیں ان کا کو کوئی نام و نشانی نہیں ہے اور جو انگلش بولنے والے لوگ ہیں انگریزی زبان پہ عبور رکھتے ہیں وہ کامیاب ہیں ان کے پاس پیسہ بھی ہے دولت بھی ہے ٹیکنالوجی بھی ہے اور دنیا میں ان کا نام ہے لیکن ہم پیچھے کیوں رہ گئے اس کی صرف اور صرف وجہ یہ تھی کہ ہمارے بڑوں نے ہمیں انگلش سے دور رکھا اور جو جدید ٹیکنالوجی تھی ہم اس سے دور ہو گئے چونکہ جدید ٹیکنالوجی صرف انگلش زبان میں تھی اور ہمیں انگلش نہیں آتی تھی اس لیے ہم اس کو بہتر طریقے سے سمجھ نہیں سکے جو لوگ شہروں میں نکل گئے زیادہ دور چلے گئے کچھ پیسہ لگا کر خرچ کر کے کچھ سیکھ گئے وہ تو سیکھ گئے جو باقی میرے جیسے غریب طبقہ تھا میرے جیسے غریب لوگ تھے وہ پیچھے رہ گئے اس کی مین وجہ یہی تھی کہ ان کو انگلش ہی نہیں آتی تھی تو دوستو جب تک ہم جدید ٹیکنالوجی کو نہیں سمجھیں گے اس کے اوپر عبور حاصل نہیں کریں گے اس وقت تک ہم دنیا میں دوسری قوموں کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے آج ہم دیکھتے ہیں کہ جنگوں کا دور ہے ٹیکنالوجی کا دور ہے مشینری کا دور ہے آپ جو بھی مشین دیکھیں آپ انٹرنیٹ uh, دیکھیں آج ہر بندے کے جیب میں ہر بندے کے پاس موبائل ہے اور وہ کوئی نہ کوئی ویب سائٹ کھول کے بیٹھا ہوا ہے سوشل میڈیا کھول کے بیٹھا ہوا ہے کوئی نہ کوئی چیز منگوا رہا ہے کوئی نہ کوئی چیز بھیج رہا ہے اپنے uh, دوستوں سے رشتہ داروں سے uh, رابطے میں ہے سوشل میڈیا کے ذریعے تو اسی لیے جو سوشل میڈیا ہے یا آ, کوئی آ, لینے اور دینے والے جو ویب سائٹیں ہیں یہ ساری کے ساری ان کے پیچھے کوڈنگ ہے دوستو یہ جو آپ موبائل دیکھتے ہیں یا کمپیوٹر دیکھتے ہیں اسکرین کے اوپر کچھ بھی آپ دیکھتے ہیں ٹی وی دیکھتے ہیں آپ اس کے پیچھے جو ہے دوستو یہ کوڈنگ ہوتی ہے جتنے بھی آپ اسکرین دیکھتے ہیں آ, کمپیوٹر ہو یا موبائل ہو اس کے پیچھے یا کوئی مشینری ہو ان کے پیچھے کوڈنگ ہوتی ہے کوڈنگ زبان میں یعنی میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سامنے جو کچھ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو سامنے تو نظر آ رہا ہوتا ہے لیکن اس کے پیچھے یہ نہیں ہوتا اس کے پیچھے کوڈنگ ہوتی ہے مخصوص الفاظ ہوتے ہیں جن میں کمپیوٹر کو مشین کو موبائل کو سمجھایا جاتا ہے کہ اگر یہ چیز بندہ مانگے آپ سے ریسیور آپ سے کوئی چیز مانگتا ہے تو آپ نے یہ دینا ہے کوڈ کی زبان میں اس کو سمجھایا جاتا ہے مشین کو کمپیوٹر کی مشین کو یا موبائل کی مشین کو یہ کوڈ کی زبان میں سمجھایا جاتا ہے تو لہٰذا آج ہم کوڈ سیکھنے شروع کریں گے اور کوڈنگ کی جو آ, بنیادی زبان ہے وہ ایچ ٹی ایم ایل ہے ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس یہ ہم سیکھیں گے انشاءاللہ اس کے علاوہ بھی زبانیں ہیں کوڈنگ کی ایچ ٹی ایم ایل جو ہے یہ ایک بنیادی زبان ہے اور ایچ ٹی ایم ایل کا مطلب ہے ہیپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج یعنی یہ ایک مارک اپ لینگویج ہے یہ ویب پیج بنانے کی بنیادی زبان ہے یعنی ویب پیج جو ہم انٹرنیٹ کے اوپر جو بھی چیزیں دیکھتے ہیں ان کو دکھانے کے لیے یہ ایک بنیادی زبان ہے یہ براؤزر کو گوگل کروم ہو گیا یا کوئی بھی دوسرا براؤزر ہے یا موبائل کے براؤزر ہو گئے تو ان کو یہ بتاتی ہے کہ آپ نے کیا دکھانا ہے اسی طریقے سے ایچ ٹی ایم ایل کے علاوہ سی ایس ایس جاوا سکرپٹ پیتھن سی پلس پلس مائی ایس کیو ایل اس کے روبی پی ایچ پی یہ ساری جو ہے یہ کوڈنگ کی زبانیں ہیں دوستو ان میں کوڈنگ کی جاتی ہے جو سب سے بنیادی زبان ہے جیسے کوئی مکان بناتے ہیں تو اس کے سب سے پہلے جو ایٹ لگاتے ہیں دوستو وہ ہے ایچ ٹی ایم ایل میں نے سوچا کہ آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے لوگ روبوٹ بنا رہے ہیں مشینیں بنا رہے ہیں جدید سے جدید آرٹیفیشل uh, انٹیلیجنس جو ہے وہ آگے سے آگے آ رہی ہے uh, ملازمتیں نوکریاں ختم ہوتی جا رہی ہیں میرے دوست کیسا رونجہ صاحب نے بہت زیادہ کوشش کی ہے اے آئی اردو میں سکھانے کی وہ کامیاب بھی رہے ہیں میرے استاد ہیں میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں میں نے بھی انہی سے کچھ سیکھا ایچ ٹی ایم ایل اور سی ایس ایس یہ جتنی کوٹنگ کی زبانیں میں نے کیسا رونجہ صاحب سے سیکھے ہیں اردو اے آئی سے اور اس کے بعد ڈبلیو تھری اسکول ایک ویب سائٹ ہے کمپیوٹر کے اوپر موبائل کے اوپر آپ کھول کے چیک کر سکتے ہیں اور اس سے بھی آپ سیکھ سکتے ہیں میں نے وہاں سے سیکھے بہت آسان ہے تو دوسرا جو ہے ایچ ٹی ایم ایل کے بعد سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم اس کو کیوں سیکھیں دوستوں چونکہ یہ ایک بنیادی زبان ہے اس لیے آپ کو ایچ ٹی ایم ایل پہلے سیکھنی ہوگی ایچ ٹی ایم ایل صرف ویب سائٹ کا چہرہ ہے مطلب فرنٹ ہے اینڈ پہ کوڈنگ ہوتی ہے اینڈ پہ ایچ ٹی ایم ایل ہوتی ہے اور آپ کے سامنے جو ہے سکرین نظر آ رہی ہوتی ہے جو کچھ آپ مانگتے ہیں وہ آپ کو دکھایا جا رہا ہوتا ہے اس کے پیچھے کوڈنگ ہوئی ہوتی ہے سی پلس پلس اور پیتھن جو ہیں یہ دماغ ہیں مشین کا دل ہیں یعنی لاجک حساب کتاب یا مشین کو کنٹرول کرنے کے لیے ہوتی ہیں اگر آپ کوڈنگ میں آگے جانا چاہتے ہیں تو آپ پہلے ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس جاوہ سیکھیں ویب کی بنیاد سیکھیں پھر سی پلس پلس یا پیتھن سیکھنا شروع کریں یہ آپ کو بہت بڑی دنیا میں لے جائے گی انشاءاللہ دوستو جب ہم کوڈنگ کی بات کرتے ہیں تو پھر ہمارے ذہن میں سوال آتا ہے کہ کوڈنگ آخر سیکھنی کیسے ہے کوڈ کوڈ تو کری جا رہے ہیں اس کو سیکھنا کیسے ہے دوستو ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے جسے ہم کوڈ ایڈیٹر کہتے ہیں کوڈ ایڈیٹر میں ہم کوڈ لکھتے ہیں چاند مخصوص الفاظ لکھتے ہیں اور اس کو آگے سینڈ کرتے ہیں اسکرین کو کمپیوٹر کو موبائل کو بھیج دیں سیو کرتے ہیں اس کو پھر ہمیں جو ہماری مطلوبہ چیزیں ہوتی ہیں وہ ہمیں ملتی ہیں تو کوڈ ایڈیٹر جو ہیں وہ بہت سارے ہیں جو ونڈوز ہے فرینڈلی سافٹ ویئر ہے اپریٹنگ سافٹ ویئر اس میں نوٹ پیڈ جو ہے بلیٹن ہوتا ہے پہلے سے موجود ہوتا ہے انتہائی سادہ ہے آسان ہے سیکھنے میں اور نیو کمر کے لیے نئے سیکھنے والے لوگوں کے لیے جیسے میں نے سیکھی اسی طریقے سے آپ بھی نوٹ پیڈ سے ہی شروع کریں چونکہ یہ yes, آسان ہے اس میں سیکھنا بھی آسان ہے میں بھی آپ کو آ, نوٹ پیڈ بھی سکھاؤں گا اور ساتھ وی ایس کوڈ سکھاؤں گا چونکہ آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے تو وی ایس کوڈ وی ایل اسٹوڈیو کوڈ جو ہے یہ بھی ایک کوڈ ایڈیٹر ہے اور یہ آسان بھی ہے اور آپ اگر غلطی کرتے ہیں تو آپ کو بتاتا ہے کہ آپ یہ کوڈ بھول گئے ہیں آپ اگر یہ لکھنا چاہتے ہیں تو اس کے آگے یہ لکھیں آپ کو رہنمائی کرتا ہے بہت زیادہ آسان بھی ہے اور ہیلپ فل بھی ہے اس کے بعد ڈریم ویور ہے ایٹم ہے سب لائم ہے بریکٹس ہے ویم ہے بلیو فیش ہے کوڈ پین اس کے علاوہ بھی بہت سارے کوڈ ایڈیٹر ہیں لیکن سب سے بی بیسٹ جو ہے وہ نوٹ پیڈ ہے اور اس کے بعد ویل سٹوڈیو ہم ویل سٹوڈیو میں بھی انشاءاللہ کام کریں گے اور نوٹ پیڈ بھی, بھی میں آپ کو کھول کے دکھاؤں گا کہ نوٹ پیڈ کیا چیز ہوتی ہے ویل سٹوڈیو جو ہے یہ ایک مشہور کوڈ ایڈیٹر ہے مفت ہے طاقتور ہے استعمال میں آسان ہے ہم اسی کوڈ ایڈیٹر کا کو استعمال کریں گے انشاءاللہ سٹارٹ مینیو کے اوپر جائیں گے سٹارٹ مینیو کے اوپر رائٹ کلک کریں گے یہ ونڈوز ٹین میں ہے باقی ونڈوز میں بھی سٹارٹ مینیو سے نکل آتا ہے رن کو کلک کریں گے رن کے اوپر ہم لکھیں گے نوٹ پیٹ نوٹ پیٹ لے کر ہم اوکے کریں گے اس کو تو یہ نوٹ پیٹ کھلائے گا یہ نوٹ پیٹ کھلایا ہے دوستو اس میں ہم کوڈنگ لکھتے ہیں ساری کوڈنگ اسی میں ہوتی ہے یہ سادہ سمپل پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا اسی میں میں ایک دو کوڈ آپ کو لکھ کے بتاتا ہوں کہ کوڈ ہم کیسے لکھتے ہیں اس کو تھوڑا سا میں زوم کر لیتا ہوں تاکہ آپ کو صحیح نظر آئے کے لیے سب سے پہلا جو بنیادی کام ہے یہ بریکٹ ہم لگاتے ہیں بریکٹ لگا کے اس کے اندر ہم کوڈ لکھتے ہیں سب سے پہلے ہم یہ بریکٹ لگاتے ہیں اور اس کے اندر ہم کوڈ لکھتے ہیں سب سے پہلا جو ہم کوڈ لکھیں گے ایچ ٹی ایم ایل میں وہ ہوگا ڈی او سی ٹی وائی پی ایاک ٹائپ اس بریکٹ کو ہم کلوز کر دیں گے اس بریکٹ کو ہم نے کیا کیا کلوز کیا ہے اس کو ہم ٹیگ کہتے ہیں یہ بریکٹ جو ہم نے شروع کیا ہے اور یہ جو ادھر ختم کیا ہے اس کو ہم ٹیگ کہتے ہیں یہ ہم نے ڈاک ٹائپ کا ٹیگ لگایا ہے یہ ایک دفعہ سب سے پہلے جب ہم شروع کریں گے کوئی بھی ویب پیج بنانا شروع کریں گے ویب سائٹ کا کوئی بھی پیج بنانا شروع کریں گے ایچ ٹی ایم ایل لکھنی شروع کریں گے تو سب سے پہلے اس پیج میں یہ ہم ڈاک ٹائپ لکھتے ہیں یہ ایک ٹیگ لگاتے ہیں ڈاک ٹائپ کا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایچ ٹی ایم ایل فائیو میں کام کر رہے ہیں یہ آپ کے براؤزر کو بتاتا ہے کہ بھائی اس میں جو بھی کام ہوا ہے یہ سارا ایچ ٹی ایم ایل فائیو میں ہو رہا ہے ایچ ٹی ایم ایل فائیو جو ہے ابھی موجودہ ورین جو چل رہا ہے اس کو ہم ایچ ٹی ایم ایل فائیو کہتے ہیں اس سے پہلے بھی جو ہے نا ایچ ٹی ایم ایل کے ورین تھے ابھی یہ لاسٹ ورین جو چل رہا ہے جیسے ونڈوز کے ورین تھے ابھی لاسٹ ونڈو جو ہے ٹین 11, ٹویلو چل رہی ہیں تو اسی طریقے سے میرے پاس بھی ونڈو ٹین ہی ہے تو یہ ایچ ٹی ایم ایل کا آخری جو ورین ہے وہ وہ ایچ ٹی ایم ایل فائیو ہے جو ابھی لاسٹ چل رہا ہے جس میں ہم کام کر رہے ہیں تو یہ جو ہم نے ٹیگ ڈارک ٹائپ کا ٹیگ لگایا ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم ایچ ٹی ایم ایل فائیو میں کام کر رہے ہیں اس کے بعد ہم دوسرا ٹیگ لگائیں گے بریکٹ سے ہی ہم ایلبو بریکٹ سے ہی ہم نے شروع کیا ہے اس کو اور اس میں ہم لکھ دیں گے ایچ ٹی ایم ایل ایچ ٹی ایم ایل اور اس کو پھر بریکٹ کو کلوز کر دیں گے دوستو یہ ہم نے کیا کیا ہے بریکٹ لگائی ایچ ٹی ایم ایل لگایا اور بریکٹ کو کلوز کر دیا اب یہ ایچ ٹی ایم ایل کا ٹیگ ہے لیکن یہ مکمل ٹیگ نہیں ہے ہم جو بھی ایچ ڈی ایم ایل میں نوٹ پیڈ میں جو بھی ٹیگ لگائیں گے اس کو اسٹارٹ بھی کریں گے اور کلوز بھی کریں گے یہ بات یاد رکھنی ہے جو ٹیگ ہم شروع کریں گے اس کو سٹارٹ بھی کریں گے اور کلوز بھی کریں گے سٹارٹ ٹیگ کیسا ہوتا ہے جو ہم نے یہ لکھا ہے یہ سٹارٹ ٹیگ ہے اس کے بعد ہم کلوز ٹیگ لگاتے ہیں ایسے ہی بریکٹ لگائی اور اس میں ایک سلیش ڈال دیتے ہیں یہ جو ترچھی لائن ہے ترچھی لائن ڈال دیتے ہیں اور اس میں دوبارہ ہم نے لکھ دینا ہے ایچ ٹی ایم ایل اور وہی بریکٹ کلوز کر دینی ہے اب یہ مکمل جو ہے یہ کیا ہے ایچ ٹی ایم ایل کا ٹیگ ہے ایچ ٹی ایم ایل سے شروع کیا ہے ہم نے اور ایچ ٹی ایم ایل پہ ہی اس پورے صفحے کو ختم کریں گے یہ ٹیگ جو ہے یہ سب سے اینڈ میں چلا جائے گا یہ ٹیگ سب سے اینڈ میں لگانا ہے سب سے سٹارٹ پہ یہ ٹیگ لگانا ہے ایلبو ایچ ٹی ایم ایل ایلبو کلوز یہ ایچ ٹی ایم ایل کا اسٹارٹ ٹیگ ہو گیا اور ایلبو فلیش ایچ ٹی ایم ایل ایلبو کلوز یہ آپ کا لاسٹ ٹیگ ہو گیا ہم جو بھی ٹیگ لگائیں گے اس کو اسٹارٹ بھی کریں گے اور اس کو کلوز بھی کریں گے اینڈ ٹیگ بھی ہو گیا اس کا یہ کچھ ٹیگ ہیں اس میں جو اس کے اینڈ ٹیگ نہیں ایک ہی ٹیگ ہوتا ہے اینڈ ٹیگ نہیں ہوتا ایک ہی ٹیگ ہوتا ہے لیکن اکثریت بلکہ سب کے سب جو ہیں ایک دو کے علاوہ سب ٹیگ سٹارٹ بھی ہوں گے اور وہ کلوز بھی ہوں گے یہ ایچ ٹی ایم ایل کا جو ٹیگ ہے یہ سب سے لاسٹ میں چلا جائے گا اس کو ہم نیچے لے جائیں گے سب سے نیچے اور سب سے اوپر جو ہے یہ ایچ ٹی ایم ایل کا ٹیگ ہوگا جو بھی ہم کام کریں گے اسی کے اندر کریں گے ایچ ٹی ایم ایل کے اندر کریں گے دوستوں اگلی ویڈیو میں ہم ٹیگ سیکھیں گے ایچ ٹی ایم ایل ٹیگ کیا ہوتا ہے باڈی ٹیگ کیا ہوتا ہے ہیڈنگ ٹیگ کیا ہوتا ہے یہ سارے ٹیگ ہم انشاءاللہ تفصیل سے سیکھیں گے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں بیل آئیکان کو پریس کر دیں تاکہ دوبارہ ملاقات ہوتی رہے اور یہ سیکھنے سکھانے کا عمل جاری رہے